لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم. میرے دوستو، میرے بزرگو، میں تو یہاں سے اتنا واقف نہیں ہوں، میں تو لندن سے مانچسٹر سے آیا ہوا ہوں، دو چار دن کے پروگرام کے لیے یہاں میں آیا ہوا تھا. ہمارے جامعہ الکوثر کی طالبات فارغ ہو رہی ہے، تو ان کے ختم بخاری شریف کے لیے مجھے دعوت دی گئی ہے، تو میں آیا ہوا تھا. آئندہ کل انشاءاللہ وہ جلسہ ہے ان کا اسلامک سینٹر میں بخاری شریف کا ظہر کے بعد. تو ہمارے حضرت قاری ادریس صاحب دامت برکاتہم نے اور ان کے ساتھیوں نے مجھے کہا کہ یہاں دو چار بات ہو جائیں آپ کی. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جزائے خیر عطا فرمائے. اصل مقصود آپ لوگوں سے ملاقات کرنا. حدیث میں آتا ہے، امام مسلم رحمہ اللہ مسلم شریف میں فرماتے ہیں، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی ملاقات کے لیے جا رہا تھا. One Muslim was traveling to greet another Muslim just because of Islam. There is no other issues. جاتے ہوئے راستے میں ایک تیسرے آدمی سے ملاقات ہوئی، اور اس نے پوچھا کہاں جا رہے ہو، کہاں جا رہے ہو؟ کہا فلاں جگہ. There is one Muslim is living so and so places. I'm going to visiting him. Going to greet him. کہا کوئی رشتہ داری ہے؟ کہا نہیں. کہا کوئی آپ کا کوئی قرض باقی ہے یا اس نے آپ کو کوئی قرض دیا ہے؟ اس نے کہا نہیں، کچھ بھی نہیں، صرف اسلام ہے، مسلمان ہے، اور ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے اسلام کی وجہ سے محبت کرتا ہے، اسی محبت پر میں جا رہا ہوں. امام مسلم نے اس روایت کو نقل کیا ہے اور کسی نے نہیں، اوتھینٹک روایت آف مسلم شریف. کہا سنو، میں کوئی انسان نہیں ہوں، اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا فرشتہ ہوں. ایک انسانی شکل میں وہاں پہنچا، جسٹ کیم اونلی ان دا فارم آف ہیومن بینگز. سو سنو، اللہ نے مجھے بھیجا ہے تجھے جنت کی بشارت دینے کے لیے، صرف ایک ملاقات پر. تو اس نیت سے میں نے سوچا، ہمارے مولانا ادریس صاحب کو کہا، چلو الحمدللہ انہوں نے مجھے کہا آ جاؤ، پھر بیان ہو جائے. تو میرا مقصود یہ ہے کہ آپ لوگوں سے میری ملاقات ہو جائے. اللہ اس پر میری اور آپ کی، ہم سب کی مغفرت فرما دے. کہو آمین. لگتا ہے بورس بڑے سست ہو آپ لوگ، ایمان کی تازگی ہو تو کہو آمین. ترمذی شریف کی حدیث ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی دعا دی جائے تو اس پر آمین کہنا چاہیے، کہ تمہاری آمین کی وجہ سے فرشتہ وہاں ہوتا ہے، وہ تمہیں کہتا ہے اللہ بھی تجھے وہی عطا فرمائے جس پر تو نے آمین کہی ہے. سستی چیز ہے، ہم کرتے نہیں، بہت آسان ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے آپ کے سامنے سورۃ الفاتحہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی، اس لیے کہ ہم یہ سورت روزانہ نماز میں پڑھتے ہیں. عید فرض صلاح اور سنت صلاح اور واجب صلاح اور نفل صلاح، وی آلویز ریسائڈ ان ایچ اینڈ ایوری رکعت سورۃ الفاتحہ، ہر رکعت میں ہم پڑھتے ہیں. لیکن کبھی ہم نے اس سورت کے بارے میں سوچا نہیں ہے، واٹ از دا ورچوز آف دا سورا. اس سورت کے بارے میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا ہے. انسان کے دل میں اگر اس سورت کے بارے میں انفارمیشن نہ ہو تو وہ کس دل کے ساتھ اللہ کے سامنے پڑے گا؟ اللہ تو چاہتا ہے کہ میرے سامنے جب تم کھڑا ہو جائیں
تو ایسے کھڑا ہو جیسے غلام کھڑا ہوتا ہے. سورۃ الفاتحہ ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, بخاری شریف کی حدیث ہے, الا اعلمک اعظم سورۃ من القرآن قبل ان اخرج من المسجد. ابو سعید, میں مسجد سے نکلنے سے پہلے تمہیں قرآن کی سب سے بڑی سورت, پڑھنے میں بہت آسان ہے لیکن ثواب میں بہت بڑی ہے اور مضامین میں اس کے ٹاپکس بہت بڑی ہے, تورات زبور, تورات زبور, تورات بائبل انجیل اور بقیہ صحائف جتنے صحیح میں ہیں, وچ واز ریویل اپون آل دی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام, ان سب کو ملاؤ, ان کا کنکلوژن اور نچوڑ جو ہے اللہ پاک نے پورے قرآن میں رکھا ہے, اور پورے قرآن کا نچوڑ اللہ پاک نے سورہ فاتحہ میں رکھا ہے, اور سورہ فاتحہ کا نچوڑ اللہ پاک نے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں رکھا ہے, اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کا نچوڑ جو ہے اللہ پاک نے با میں رکھا ہے, بسم اللہ کی با میں. امام رازی نے اس کو نقل فرمایا تفسیر کبیر میں کہ با کا مطلب ہے with together. جب تم بسم اللہ پڑھتے ہو قرآن کریم نماز میں یا غیر نماز میں, تو تمہارا کنیکشن وائی فائی جوائنٹ ہو جاتا ہے اللہ کے ساتھ, تم اللہ کے ساتھ جوائنٹ ہو جاتے ہو. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, جب میرا دل چاہتا تھا, میرا دل چاہتا تھا, وین ایور آئی واز وشنگ دی اللہ ٹاک ٹو می, آئی واز اوپننگ مائی قرآن, آئی واز ریسائٹنگ مائی قرآن. وین ایور مائی ہارٹ واز وشنگ آئی وانٹ ٹو ٹاک ٹو اللہ, آئی واز اسٹینڈنگ ان صلاح, بیکاز اف یو اسٹینڈ ان صلاح اللہ از ان فرنٹ آف یو, یو ٹاکنگ ٹو اللہ تبارک و تعالی. فرمایا جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, قلت بلا یا رسول اللہ. جب مسجد سے بات ختم ہو گئی, اپنی مجلس ختم ہو گئی, when they completed their gathering and مجلس, وہ پروفیس صلی اللہ علیہ وسلم was exiting, coming out from the مسجد. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, you promised me to teach me a surah, a great surah from the قرآن کریم, and I want to know which is the surah, وہ کون سی سورت ہے آپ مجھے بتائیے نا. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو سعید, الحمدللہ رب العالمین, سورۃ الفاتحہ اعظم سورہ. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, نبی اکرم, بخاری شریف کی بھی حدیث ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الا اخبرک بخیر سورہ, a different word, یا جابر, I want to inform you the better surah in reward from the Quran Kareem, you want to listen? قال جابر, قلت يا رسول الله, نعم بلا يا رسول الله, مجھے بتائیے نا وہ کون سی سورت ہے. فرمایا, سورة الفاتحة فيها شفاء من كل داء, اور وہ سورة الفاتحة ہے, اس میں ہر چیز کی کیورز ہے, ہر چیز کی شفا ہے. This is a surah, this is the surah, greatest surah Allah tabarak wa ta'ala told us to recite in each and every rakat. اور جب ختم ہو تو اس پر آمین بھی کہیں. حدیث میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب تو آمین کہتا ہے اور تیری آمین فرشتوں کی آمین کے ساتھ مل جاتی ہے, تو اللہ تیرے پچھلے سارے گناہ کو معاف کر دیتا ہے. اللہ میں توفیق نصیب فرمائے. تو الحمدللہ رب العالمین, جب میں نماز میں پڑھتا ہوں الحمدللہ رب العالمین, نبی صلی اللہ علیہ وسلم used to recite, he was stopping on each and every ayat in Muslim Sharif, hadith quoted by Imam Muslim رحمہ اللہ, he was stopping on each and every ayat الحمدللہ رب العالمین. اللہ کیا کہہ رہے ہیں, حمدنی عبدی, میرے بندہ تو نے میری تعریف کی. حمدنی, who he saying? He saying to angels, oh میرے فرشتو, میرا بندہ نماز میں میری تعریف کر رہا ہے. حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمہ اللہ, he mentioned in his ملفوظات, oh مسلمان تو خوش ہو جا, تیری زبان پورا دن غیبت سے گندی ہے,
teri zaban, our tongues are dirty. Whole day we talk nonsense and backbiting, swearing from this tongue. Kabhi kya bola, kabhi kya bola. Lekin Allah ki zaate ali ko dekho. When you stand in salah and you say Alhamdulillahi Rabbil Alameen, Allah praising you. Ye zaban hai. Hazar baar bashoyam dahan se mushko bula. Hanoz name tu guftan kamale bhi hai. اے اللہ میں اس زبان کو 1000 times مشک و گلاب سے دھولوں پھر بھی میری زبان گندی ہے. تو ارحم الراحمین ہے کہ تو ہمیں تیرے کلام کو پڑھنے کے لیے استعمال کر رہا ہے. یو یوزنگ اس فار یور ریممبرنس فار یور پریز. یو سو مرسیفل. جب بندہ کہتا ہے وین ایور یو سے الحمدللہ رب العالمین حمدنی ربی, we have to learn all those things from our ulama. If you sit in the gathering, you will learn. But certain ulama are so pious, you know that, that if you sit in the gathering, Allah change your heart too. Maulana Rum Rahmatullah Ali mentioned, in one place in Masnavi, yak zamana sohbate ba awliya behtar sad sala ibadat beriya. If you spend a little time in the company of a pious person, kisi nek aadmi ki company mein aap baithe, is better than 100 years ibadat, sincere ibadat. 100 years. Mufti Shafi Sahab Rahmatullah Alayhi mentioned, once I was walking with Hazrat Thanvi Rahmatullah Alayhi. I was going from masjid to his house. On the way we were talking and I was telling him, Hazrat, مولانا روم رحمت اللہ علیہ نے لگتا ایسا ہے شاعر ہے, اور شاعر کی عادت ہوتی ہے کبھی آسمان پر لے جاتا ہے کبھی زمین میں گرا دیتا ہے. انہوں نے یہی کہہ دیا ہے کہ ایک گھڑی اللہ والے کی مجلس میں بیٹھے نا تو 100 سال کی عبادت, 100 years عبادت, 100 years sincerely ibadat, better than that to sit in the company of the pious person, look like he's taken us from the earth to the heavens. حضرت مولانا تھانوی رحمت اللہ علیہ کا جواب سنیے جو حضرت نے اپنے ملفوظات میں نقل کیا ہے. حضرت مفتی شفیع صاحب نے, حضرت مولانا تھانوی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا, شفیع سن, یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر از لخ سالہ عبادت پیریا. اگر میں مولانا روم رحمت اللہ علیہ کی جگہ پر ہوتا, if I could be present in his time, I could say not 100 years sincere عبادت, 100,000 years. کتنی بھائی؟ 100,000 سال کی عبادت. پھر فرمایا تجھے پتا ہے کیوں, دلیل کیا ہے, دلیل کیا ہے؟ کیا مجھے اور آپ کو یقین ہے کہ میری موت ایمان پر آئے گی؟ اللہ سے ہم یقین, اللہ سے ہم حسن ظن اور یقین تو رکھتے ہیں, اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان پر موت دینا, but we don't know our future, no one knows. Look at the shaitan and iblis. He worshipped Allah for so many years. And what happened? Ukhruj fa'innaka rajim. He been rejected. He taken out from the bargah ilahi. While he was very close in ibadah with angels, that his name became famous. Which Sheikh Shadi Rahmatullah Alayhi says, Azazil. For more than 4,000 years, Imam Razi Rahmatullah Alayhi says, he worship Allah every places. Look at the Balam ibn Bawrad story in Surah Toba. 300 years he worship Allah. For 300 years he worship Allah. 300 saal usne Allah ki ibadat ki. What happened? He been rejected too. Mujhe aur aapko yakeen nahi hai. Hame Allah se mangna hai. اور ہمیں ہر وقت اللہ کے سامنے جواب دینا ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ یہ کلاک ان کلاک آؤٹ, کلاک ان کلاک آؤٹ, جب ہم کام جاب کے لیے جاتے ہیں تو لکھنا پڑتا ہے واٹ ٹائم یو کیم ٹو ورک اینڈ واٹ ٹائم یو لیونگ. اللہ تبارک و تعالیٰ سیز دا حج از ونس اے لائف, حج از ونس اے لائف, دا چیریٹی ونس اے ایئر, دا فاسٹنگ آف رمضان ونس اے ایئر, بٹ دا صلاح Allah tabarak wa ta'ala mentioned more than 700 times approximately, which is Shaykh Rafiuddin sahab, when he completed his tarjumah Quran, he says Allah mentioned in the Quran Kareem more than 700 times only about salah. Do we do that, then clock in and out 5 times? How many salah we miss?
And how many times you're not present in front of Allah? And how many youngsters, they are not present in Fajr Salah? They never ever seen the sunrise. They wake up 10 o'clock, 11 o'clock. What they're going to give answer to Allah? Well, I'm telling you that every day in Fajr Salah, in Asr Salah, the angel of day duty time and the night duty time, they come in this world and they go each and every masjid. Har masjid mein wo jaate hain aur ja karke wo kya karte hain? Namaz padte hain. Fir us masjid mein kaun hazir hai? Kaun nahi? Unke naam likhe jaate hain. There are so many. Their name is not written in the register of them, of the angel, for so many months and so many years. How are we going to give answer to Allah Ta'ala? We have to think that. So me and you, we don't know that we're going to die with iman. But Allah se hum dua karte hain, Allah humko iman bhi mo nasib kar de. Go, ameen. Ameen. Ameen ko bhai. Allahumma ameen. MashaAllah. Lekin Hazrat Thanvi Rahmatullah Alayhi farmate hain, La yashka jaleesuhum. نیک لوگوں کی مجلس میں بیٹھنے سے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تجھے ایمان کی موت نصیب فرمائیں گے. تو اللہ فرماتے ہیں, الحمدللہ رب العالمین. ساری تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو مینکائن کا رب ہے, ساری دنیا کا رب ہے. 18,000 creation according to different opinions of the علماء, جتنی بھی کریشن سب کا رب اللہ ہے. اللہ فرماتے ہیں, حمیدنی عبدی, اے میرے بندے تو نے میری تعریف کی. جب یہ کہتا رحمان الرحیم, وہ رحمان بھی رحیم بھی, اللہ کہتا اسنا لہی عبدی, میرے بندے نے میری پیوریفائی یعنی میری پاکیزگی کی بیان کی. اللہ سارے عیبوں سے پاک ہے, ہر عیب سے پاک ہے. مالک یوم الدین, مجدنی عبدی, اللہ نے میری گریٹنس کو بیان کیا. وہ قیامت کے دن کا مالک ہے. امام رازی رحمت اللہ علیہ عجیب بات فرماتے ہیں, عجیب, اللہ اکبر. فرمایا یوں کہنا چاہیے, مالک یوم الدنیا والآخرہ, وہ دنیا اور آخرت کا مالک ہے. دنیا کا ذکر یہاں نہیں ہے, مالک یوم الدین کہا ہے. وہ قیامت کا دین کا مالک ہے. He's the owner of the day of resurrection. Why he mentioned that? For my temporary, I have given you everything in this dunya. You are the owner of this dunya, temporary. One day you're going to come to me, you're going to leave everything behind. Haath malta gaya aur ye kehta gaya, aisi jannat ka koi bharosa nahi. کچھ بھی نہیں لے گیا دنیا میں, پراپرٹیز, بینک بیلنس, فیملیز, آن دا ورلڈلی افیئرز, ایوری تھنگ ہی لیفٹ بیہائنڈ. اینڈ ہی از گوئنگ ان دا ٹو کلوز آف کفن, از گوئنگ ٹو اللہ تبارک و تعالی. اللہ فرماتے ٹیمپرری, آئی میڈ یو دا آنر آف دس دنیا, یو دا آنر آف دا شاپ, سو اینڈ سو اینڈ سو اینڈ سو. ون ڈے یو گوئنگ ٹو لیو ایوری تھنگ, یو ہیو ٹو کم ٹو می. اِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ. اللہ اکبر. اللہ کہہ رہے ہیں, ہم کہہ رہے ہیں, اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مانگتے بھی ہیں, دونوں چیز. اللہ کہتے آدھا میرا آدھا تیرا ہے, تو نے عبادت کے لیے مجھے چوز کر لیا, اب مانگ کیا مانگتا ہے میں تجھے بتاتا ہوں کیا مانگنا ہے. I'm telling you what to ask, what we ask. دنیا Allah teaching us, in every rakat you must ask me, اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمِ. You must ask me the straight path. Yeah, Allah put me on the straight path, then I can follow the straight path. Until my death comes, until I depart this dunya, until I visit you. When me and you live on the hidayat, on ibadat, Wallah, I'm telling you, there is no time to go more in detail. Then our death will come. Not one, Imam Tirmizi rahimahumullah says, 500 angels will come with 20 bouquets of the flower, different color, different fragrance. Bees, jannat ke guldaste lekar aayenge. Duniya ke guldasto mein to fragrance bhi nahi hoti hai. ہم کسی کو ہدیہ دے گلاب کا گلدستہ, اس میں فریگرنس ہے ہی نہیں.
یہ جنت سے لے کر آئیں گے. او مومن و ایمان والا, میری اور آپ کی ویلیو اللہ کی نگاہ میں بہت بڑی ہے, بیکوز آف دا ایمان اینڈ بیکوز آف دا اعمال صالحہ. اینڈ اللہ کریٹڈ دا جنت فار می اینڈ یو, ناٹ فار نوبڈی ایلس. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا. اب جنت الفردوس کیسی ہے کبھی بیان کروں گا, کہ جنت کے درجات کیسے ہیں اور جنت میں کیا کیا ہے, ہاؤ مینی ٹائپس آف باؤنٹیز اللہ تعالیٰ پر ان جنت. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم when اللہ میک ایزی فار می, I just want to say important point here that اللہ فرماتے ہیں ایاک نعبد وایاک نستعین. مانگنا کیا ہے ہمیں؟ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. اس کی تشریح میں من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین, یہ لوگ جس راستے پر تھے, اللہ مجھے, میری اولاد کو, میری نسلوں کو اور سارے مسلمان کو اس راستے پر چلا دے. اوپن دا بیان القرآن, حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ, والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. Those who make effort in my way on the path of Allah and path of Islam. فرمایا حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ translated this ayah, ہم اس کی انگلی پکڑ کر صراط مستقیم پر چلائیں گے. We're going to hold his finger, make him walk on the straight path. But remember, one is called in Arabic ira'atu tariq, one is called isar ila al matlub. I'm sitting here, somebody asked me that can you tell me Qari Idris Sahab's house or floor, so and so madrasa or so and so masjid is which side? So I will tell him, go right, left, turn left, turn right, you will be there. This is called ira'atu tariq. This is the job of the Anbiya alayhi salam. This is the job of the Muballighin, those who tabligh. This is the job of our ulama. They show the straight path, how to go, what to do. They sit down and explain you what is right, what is wrong, what is halal, what is haram. But isal ilal matlub, when you walk on the things, you follow this the whatever they mention to us. فرما اسال المطلوب, اللہ کہہ رہے اب تو آ, میں تیری انگلی پکڑ کر جنت تک پہنچا دوں. میری بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟ نہیں آ رہی. لک لائک یو ڈونٹ انڈرسٹینڈ. Either you understand Arabic or Urdu, English, mashallah. You understand everything? Mashallah. Allah قبول فرمائے. آمین کہو. آمین. اللہ ہم سب کو قبول فرمائے. آپ لوگ ماشاءاللہ دور دور سے آئے ہیں. کبھی سناؤں گا کہ جمعہ کی فضیلت کیا, مولانا سنائیں گے آپ کو جمعہ کی فضیلت کیا کیا ہے. ہمارے حضرت مولانا سعد اللہ صاحب سفر کر رہے تھے, تین بڑے بڑے علماء حضرت مفتی مظفر حسین صاحب کے ساتھ اور تیسرے عالم حضرت مولانا منیر احمد صاحب تھا, ان تینوں کا سفر تھا فرام سہارنپور ٹو دا کاندلا سائٹ. وائی دے ور گوئنگ ٹو کلیکٹ سم رائس اور گروسریز فار مدرسہ اسٹوڈنٹس. آن دا وے تھری آف دیم آر شیخ الحدیث. They asking each other, Mufti Muzaffar Hussain sahab taught the Tirmidhi Sharif for 40 years in Darul Uloom Sahranpur, and Maulana Sadullah sahab is the ustad of Maulana Zakaria sahab, Sheikh Yunus sahab, all of them, the questioning. Maulana Sadullah sahab says, حضرت تم نے 40 سال تک حدیث پڑھائی, بتاؤ دا بیسٹ وظیفہ, بیسٹ عبادت, وچ از دا بیسٹ عبادت ان دا حدیث یو ہیو ٹاٹ دا اسٹوڈنٹس. حضرت مفتی مظفر حسین صاحب فرماتے ہیں, امام ترمذی کی روایت ہے, اگر کوئی جمعہ کے دن غسل کرتا ہے, اچھے کپڑے پہنتا ہے, خوشبو لگاتا ہے اور پھر مسجد کی طرف چل کر آتا ہے, اس کے ایک ایک قدم کے اوپر اللہ ایک سال کی, ایک قدم پر ایک سال کے روزے کا اور ایک سال کی تہجد کا ثواب ہے. امام ترمذی نے اس روایت کو کتاب الجمعہ میں نقل کیا ہے. تو پھر پوچھا منیر احمد صاحب, تم بتاؤ کون سی حدیث سب سے بڑی ہے ثواب میں؟ فرمایا فوس کلمہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. If you recite once when you walk in the market, when you go to the shop for shopping, for just walking, just only recite one time, کیا ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالی تمہیں 1,000,000 نیکی عطا فرمائیں گے. اور حضرت نقیر میں کہا, میں تمہیں سناتا ہوں, صبح میں 3 پڑھ لو, اللہم اغفر لی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمين. کیا ملے گا؟ جتنے دنیا سے انتقال کر گئے مسلمان اور جتنے دنیا میں موجود ہیں ان تمام کے برابر اللہ میں ثواب عطا فرمائیں گے. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اب میرا قرض باقی رہا, میں نے تو ابھی تو شروع ہی کیا ہے, مشین گرم ہوا ہے. تو سورہ فاتحہ انشاءاللہ پھر کبھی بیان کریں گے کہ رحمان اور رحیم میں کیا ہے,
رحمان اللہ کو کیوں کہتے ہیں, رحیم کیا کہتے ہیں, اللہ نے رحمان میں ہمیں کیا دیا ہے اور رحیم کے اعتبار سے ہمیں کیا دیا ہے. رحیم میں دنیا ہے اور رحمان میں ہمارا اسلام ہے, رحمان میں میرا اور آپ کا ایمان ہے, رحمان میں میری اور آپ کی ہدایت ہے, رحمان میں آپ کا یہاں آنا بھی ہے نماز کے لیے, رحمان میں میرا اور آپ کا دین پر چلنا ہے. قرآن کی تلاوت وہ قرآن کی آیتوں سے ثابت ہوتا ہے, ابراہیم علیہ السلام کے واقعات سے اور نوح علیہ السلام کے واقعات سے انشاءاللہ پھر کبھی بتاؤں گا. اور رحیم کے معنی ساری دنیا میں اللہ کی رحمت ہے, اور رحمت کا کیا مطلب ہے انشاءاللہ پھر کبھی. زندگی باقی رہی, ہمارے حضرت معیدین صاحب ہمیں دعوت دیں گے تو پھر آؤں گا انشاءاللہ. اللہ ان کی عمر میں بے انتہا برکت نصیب فرمائے, اور آپ سب ساتھیوں کی عمر میں اللہ بے انتہا برکات نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اعوذ باللہ میں اس کو نہیں کر سکتا ہوں, کیونکہ ہم نے ابھی حضرت کی زبان سے جو سنا, اللہ ان کے عمل میں برکت نصیب فرمائے, اللہ ان کے عمل میں برکت نصیب فرمائے. دیکھو بھائی, یہ علماء یہی در حقیقت اس دنیا کی جان ہے. حدیث کے الفاظ ہے کہ جب تک اس میں زمین پر اللہ اللہ کا نام ہوتا لیا جائے گا تو زمین کا نظام برقرار رہے گا, جب اللہ کا نام نہیں رہے گا اللہ اس نظام کو توڑ پھوڑ دے گا. تو انہی علماء کی جوتیوں کے صدقے ہمیں اللہ کا نام یاد ہوتا ہے. تو اللہ نے یہ ہمیں ہمارے اوپر بڑا فضل کا فرمایا کہ ہماری امید کے بغیر اتنی بڑی شخصیت ہمارے درمیان میں آئی ہے. میں اگر حضرت کی اجازت ہو تو حضرت نے کل ایک واقعہ سنایا مجھے, ظاہر بات وہ انہوں نے مجھے سنایا تھا, لیکن ایک تعارف کے طور پر میں بتاؤں کہ ان کا مقام اللہ نے کیا دیا. کہ الحمدللہ پڑھنے کے زمانے سے اللہ نے ان کو تقوی طہارت کی زندگی نصیب فرمائی تھی, تہجد کے پابند, اور پڑھنے کے زمانے سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی حضرت کو نصیب فرمائی اللہ نے, اور بڑے بڑے علماء کی صحبت بھی حضرت نے اٹھائی ہے اور حدیث کا درس بھی دے رہے ہیں. ہم میں گجرات کا رہنے والا ہوں, ہندوستان کا رہنا رہنے والا ہوں. میرے گاؤں کے قریب ایک ادارہ ہے جامعہ قاسمیہ, ان حضرت کے بڑے بھائی جس سے میری مراد شیخ محمد حنیف کے بڑے مشہور, اللہ ان کی عمر میں برکت نصیب فرمائے, اللہ پاک ہمیں ان کی بھی زیارت نصیب فرمائے. حضرت کئی سال سے بخاری شریف کا درس دیتے اور ہمارے ہندوستان کی بڑی مشہور عمارت, جنہوں نے آپ نے ان کے بیان میں سنا کہ جو حدیث کے بڑے ماہر سمجھے جاتے تھے کون, جس سے میرے مراد حضرت مولانا یوسف یونس صاحب جونپوری رحمۃ اللہ علیہ, حضرت ان کی زیر صحبت میں تھے. تو ظاہر بات اتنا بڑا عالم ان کی صحبت میں رہے, اور آج بھی وہ الحمد للہ کینیڈا کے اندر میں حدیث کا درس دے رہے اور بخاری شریف پڑھا رہے. تو میرے کہنے کا منشا یہ ہے کہ دیکھو, حضرت نے اسی مدرسے میں پڑھایا, وہاں سے ساؤتھ افریقہ میں گئے, ساؤتھ افریقہ میں حضرت نے یہی یعنی حدیث کا درس جاری رکھا, اور وہاں سے حضرت انگلینڈ میں منتقل ہوئے, اور انگلینڈ میں بھی الحمد للہ یہ بخاری کا درس ہے. الحمد للہ ہم تو دنیا کے اندر میں ایسے پھنسے ہوئے کہ آج اتنی بڑی شخصیت آتی ہے آج ہمارے دلوں میں, ان کی کوئی عظمت نہیں. لیکن میں اپنی طرف سے اور مسجد کے ہمارے منتظم جتنے حضرات ہیں, ہمارے مسجد کے منتظم اور آپ تمام حضرات کی طرف سے ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ اللہ نے ہماری دعوت کو ان کو شرف قبول نصیب فرمایا اور ہم نے ان کا بیان سنا. اور الحمدللہ نیو یارک آنا اس وجہ سے ہوا کہ ہمارے پڑوس میں ایک دس مدرسہ ہے جو اب ہم نے بیان, اس کا اختتام کل ہونے جا رہا ہے, مسلم سینٹ ان فلشنگ, وہاں پر حضرت بخاری شریف کل ختم کرائیں گے تو اپنا قیمتی وقت نکال کر وہاں پہنچنے کی کوشش کریں. دیکھو بھائی, ابھی ہم نے سنا کہ علماء کی ایک گھڑی کی صحبت میں بیٹھنا, امام رومی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ 1000 سال, حضرت اشرف تھانوی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمایا 100 years ان کی صحبت میں, ایک معمولی ان کی زیارت کر لینا بھی, بعض مرتبہ ان کتابوں سے نہیں آتا ہے لیکن ان بزرگوں کی زیارت سے بھی اللہ پاک علم کے دروازے ہمارے لیے کھول دیتے ہیں.
تو میں ہمیشہ آپ جمعہ میں سنتے رہتے ہیں کہ الحمدللہ ہم نے تو دین سیکھا, ہمارے ماں باپ نے ہمارے اوپر محنتیں کی, لیکن ہماری نسلوں نے دین کو نہیں دیکھا ہے. آج ان علماء کی قدر نہیں کریں گے, ان علماء کو ہم اب یہ علماء ہم سے کوئی بھیک مانگنے کے لیے نہیں آئے. اگر آج ہمارے گھر پہ یہ علماء آئیں گے, ہمارے نو نہال چھوٹے بچے دیکھیں گے کہ واٹ از مائی فادر اینڈ مائی مم از ڈوئنگ فور دا گیسٹ, اور ان کا کیا اکرام کر رہے, تو ان کے دلوں میں ان علماء کی عظمت آئے گی تو ان کا ایمان باقی رہے گا. اللہ پاک مجھے اور آپ کو قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. میں دوبارہ میں اپنی طرف سے اور اپنی مسجد کے منتظمین کی طرف سے حضرت مبارک بار دیتا ہوں کہ انشاءاللہ اللہ پاک بار بار یہ موقع ہمیں نصیب فرمائے اور حضرت کے علم سے ہم فائدہ اٹھائے. اللہ ان کے عمر میں برکت نصیب فرمائے. جزاک اللہ خیر.